Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Is waqt meri guftugu ka jo mauzu hai wo hai intiqam. انتقام کے معنی یہ ہیں بدلہ لینا, جو بھی بہرحال اس کا بدلہ بنتا ہے. یہ ایک انسانی اور گویا فطری عمل ہے کہ وہ بدلہ لینے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے, اور اسلام نے بھی بدلہ لینے سے منع نہیں کیا. یہ بات سمجھنے کی ہے. یہ تو کہا ہے اسلام نے کہ اگر تم بدلہ لیے بغیر اسے معاف کر دو تو بہت بڑا درجہ ہے, بہت اعلیٰ کوالٹی ہوگی اللہ کے یہاں. لیکن اگر بدلہ لینے پر آؤ اور لینا چاہتے ہو تو اسلام کہتا ہے کہ بالکل بدلہ لیں. لیکن اس میں کچھ چیزیں ہیں ایسی کہ بدلہ اتنا ہی لیا جائے جتنا اس نے کوئی نقصان پہنچایا تھا یا سزا دی یا جو بھی کچھ, حد سے زیادہ گزرنا اور ایسا طرز اختیار کرنا کہ جس سے گویا کوئی خرابی مزید بڑھ جائے, تو یہ انداز انتقام لینے کا اسلام نے منع کیا ہے. باقی یہ کہ یہ ایک انسانی حق سمجھ لیں, اسلام نے شریعت نے بدلہ لے. یہی وجہ ہے کہ اگر آپ کسی کو پیسے دیں قرضہ, اس نے قرض لیا تھا اب وہ واپس نہیں کر رہا, تو اگر آپ لینا چاہتے ہیں اور آپ لے سکتے ہیں تو بالکل اس سے لیں. لیکن اگر آپ معاف کر دیں یہ سمجھ کے کہ بھائی ٹھیک ہے یہ نہیں دیتا میں نے اسے معاف کیا, تو اس کا بہت بڑا درجہ ہے. تو میں نے یہ دونوں باتیں اس لیے رکھی ہیں کہ زیادہ افضل طریقہ تو یہی ہے کہ انتقام نہ لے, اللہ پر چھوڑ دے. ایک چیز ایسی ہے, ہم اللہ سے مانگتے ہیں, دعائیں مانگتے ہیں, اور ظاہر ہے کہ اللہ رازق بھی ہے, اللہ خالق بھی ہے, اللہ تعالیٰ کی اتنی صفات ہیں. لیکن کسی کو, مسلمانوں کو یا تو علم نہیں ہے, علم ہے تو اس پر غور نہیں, کہ اللہ کا ایک نام ہے منتقم. منتقم کے معنی انتقام لینے والا, بدلہ لینے والا. تو عام طور پہ مسلمان بدلہ لینے کے وقت یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ بھی تو اللہ میاں لے سکتے ہیں. وہ یہ سمجھتا ہے کہ نہیں میں ہی لوں گا تو ہوگا, ورنہ اللہ میاں کا اس. تو اللہ پر چھوڑ دیں تو یہ زیادہ اچھا عمل ہے. تو بس یہ ہے کہ اس میں گویا بہت یہ کڑوا گھونٹ پینے کے مترادف ہے, انتقام کو انسان چھوڑ دے. اچھا پھر یہ کہ انتقام لینے میں یہ چیز بھی ہے کہ عام طور پہ جیسے کوئی چیز جو ہے مزید پھیل جاتی ہے, دشمنیاں بڑھ جاتی ہیں اور پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں. یہ مشہور ہے کہ دشمن نہ سوئے نہ سونے دے, خود بھی نہیں سوتا, ساری رات پلاننگ کرتا ہے کہ میں اب یہ کروں گا میں, اور پھر سونے بھی نہیں دیتے. تو اس لیے دشمنوں کی تعداد بڑھانا بھی دانش مندی نہیں ہے. کوشش کریں کہ جو, اب پہلی تو کوشش یہ ہو کہ دشمنی ہی نہ ہو, اگر ہو جائے تو اسے ختم کیا جائے, کیونکہ دشمنی میں اس کو نقصان یا فائدہ تو چھوڑیں, خود اپنا بھی نقصان ہے کہ انسان پریشان رہتا ہے, الجھا رہتا ہے اور بہت سے تو اس لیے انتقام لینے کی اجازت تو ہے. جائز انتقام جو ہے, اپنا کوئی حق لینا ہے, کسی کے مکان پہ قبضہ ہو گیا, کسی کی زمین پہ ہو گیا, یہ سارے معاملات جو ہیں چل, تو اسلام نے اس سلسلے میں ویسے ہی نہیں چھوڑا ہے, بلکہ کھلا اس نے آپ کو یہ بات کہی ہے کہ آپ انتقام لے سکتے ہیں تو لے لیں, اور نہیں لے سکتے تو آپ چھوڑ دیں, اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دیں, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا کوئی بدلہ دنیا میں بھی دے دیں گے. اصل تو بدلہ آخرت میں ملنے والا ہے. تو اس لیے آج ضرورت ہے, اور یہ ایسی چیز ہے
کہ یہ افراد کے درمیان نہیں، خاندانوں میں، ہر ملکوں کے درمیان ہو جاتا ہے کہ وہ انتقام لے رہے ہیں، بدلے لے رہے ہیں. تو باقی یہ کہ اگر آپ انڈیویجولی چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں سکون ہو تو بدلہ لینے سے بھی گریز کریں، اور اگر لے سکتے ہیں، لینے پر قادر ہیں تو بالکل لیں. اسلام کہتا ہے کہ یہ آپ کا رائٹ ہے اور اس میں آپ جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کیا جائے. انتقام جو ہے ایک انسانی گویا ایک فطرت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انسانی جذبات کا بہت لحاظ رکھا ہے. یہ نہیں ہے کہ اسے پابند کر دیا ہو کہ خبردار جو تم نے انتقام لیا. تو انتقام کی بس یہی ہے، دو شکلیں ہیں. چھوڑ دیں تو بہت سے فائدے ہیں، دنیا کے بھی ہیں اور آخرت کے تو ہیں، اور اگر لینے پر آ جائیں تو بالکل آپ لے سکتے ہیں، لیکن یہ دیکھ لیں کہ اس میں کہیں آپ کو مزید نقصان نہ ہو جائے. تو بس یہ انتقام کی حیثیت، میں یہی پیغام دوں گا اس چینل کے ذریعے کہ بھائی اللہ بھی منتقم ہے، اس پر بھی کبھی چھوڑ دیا جائے. یہ میں نہیں کہہ رہا کہ ہر چیز چھوڑ دی جائے، آپ اپنا کیس بھی لڑیں، اپنا مقدمہ بھی لڑیں، عدالتوں میں بھی جائیں، انصاف لیں، آپ کا حق ہے. لیکن یہ کہ بہتر یہی ہے کہ آپ خود یہ جسٹیفائی کریں کہ آیا آپ لینے میں آپ زیادہ سٹرونگ ہیں، یا اگر معاف کر سکتے ہیں تو معاف کر دیا جائے. معاف کرنے کی یہ بھی صورت ہے کہ آپ کو اللہ نے اتنا دیا ہوا ہے کہ ضرورت ہی نہیں ہے تو چھوڑ دیں، تو اور بھی اچھا عمل ہے. لیکن اگر اتنے کمزور ہیں کہ اگر ہم اس میں لگے تو ہمیں نقصان ہوگا، تب بھی چھوڑنے میں اللہ کی جو ہے اللہ تعالیٰ کی خوشی آپ کو نصیب ہوگی. تو بس اب ایک بریک پہ ہم جا رہے ہیں، تو اس کے بعد پھر جو سوالات کرنا چاہیں وہ کریں، پھر اس کے جوابات دیے جائیں گے. خوش آمدید ناظرین. ہم وقفے سے پہلے گفتگو کر رہے تھے، انتقام ہمارا موضوع تھا، تو کچھ باتیں میں نے پیش کی تھیں جس میں بنیادی چیز یہی ہے کہ انتقام کے مسئلے میں اللہ نے، اللہ کے رسول نے ہمیں رائٹ دیا ہے کہ ہم انتقام لیں. لیکن یہ ہے کہ اس کی بہتر صورت یہی ہے کہ اگر لینے پر قادر ہوں اس کے باوجود بھی اگر معاف کر دیں تو یہ بہت بڑا عمل ہوگا اور اس کا بڑا آخرت میں ثواب ہوگا. اب یہ کہ کوئی سوال اگر کرنا چاہیں تو کر لیں. السلام علیکم، میرا نام مہنو رشید ہے اور میں ساؤتھ شور کی طالبہ ہوں. میرا آج آپ سے یہ سوال ہے کہ انسان جو ہے وہ خود کو انتقام کی آگ میں تباہ و برباد کر دیتا ہے، اور جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم لوگوں کو اتنا ہی جلدی معاف کرو جتنا جلدی تم اس سے معافی کی توقع رکھتے ہو، پر انسان اگر اللہ پہ اپنا بدلہ چھوڑ بھی دے اور دوسرے کو معاف بھی کر دے تو وہ دل سے وہ خلش کیسے مٹا سکتا ہے؟ دل سے تو یہ خلش مٹتی نہیں، اس لیے کہ آئینے کے اوپر کوئی بال آ جائے، کریک جس کو کہتے ہیں، تو بس وہ رہتا ہے، پھر وہ نظر آتا ہے. تو اس لیے آئینہ دل پہ بھی جو بات آتی ہے، جو زخم لگا ہے، جو پریشانی اٹھائی ہے کسی نے، تو وہ تو نہیں بھولتا. اللہ کی شان تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کی قصور کو معاف بھی فرما دیتے ہیں اور اس کا نام و نشان بھی مٹا دیتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ بندہ اگر معافی کا معاملہ کرے بندوں کے ساتھ، بقول کسی کے کہ کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر، تو اس لیے اس عمل کا ثواب رہے گا. باقی یہ کہ وقت بہت بڑا مرہم ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ انسان جو ہے وہ زر سے ہٹ جاتا ہے، اس کا ذہن ہٹ جاتا ہے. تو یہ چیز دل میں تو رہتی ہے، اور اس میں دل میں رہنے میں کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی آخرت. تو بس یہی ہے کہ معاف کر دیں تو زیادہ بہتر ہے، بہت سی پریشانیوں سے بچ جاتا ہے انسان. دل میں تو بات رہ جاتی ہے، اس کا کوئی آخرت میں مواخذہ نہیں ہے کہ دل میں کیوں رکھی. لیکن یہ ہے کہ کوشش کریں کہ پھر دل صاف رہے، اور باقی اصل چیز جو ہے وہ معاف کرنے کی ہے. اگر کر دیں تو بہت اچھا ہے. اس میں ایک چیز میں یہ بھی عرض کر دوں ہمارے ویورز سے کہ گالی کا بدلہ گالی نہیں ہے. کیا اگر اس نے گالی دی تو اپنی زبان کیوں گندی کرے؟
ये ऐसी मिसाल है जैसे कुत्ता काट ले तो कुत्ते को काटा नहीं जाता, इंजेक्शन तो बेशक लगते होंगे लेकिन बदले में कुत्ते को नहीं काटा जाता। तो इसका भी ख्याल रखें कि कोई गालम गलौज कर गया तो उसके जवाब में उसे गालियां ना दें, अपनी ज़बान ख़राब होगी और अपने बच्चों पे असर पड़ेगा जो भी सुनेंगे, तो ये भी इसमें शामिल कर लें। बाकी है कि और कोई सवाल अगर। सलाम वालेकुम, मेरा नाम ओन रजा है, मैं ACCA का स्टूडेंट हूँ। मेरा आपसे सवाल है कि कत्ल का बदला कत्ल होता है, जिस तरह आपने बयान किया कि कत्ल अगर कर दें तो उसका कत्ल करेंगे तो उसका गुनाह है उसूलन, लेकिन अगर इस तरह अगर हम इस्लाम के दायरे में रह के बात करते तो इस तरह फसाद पैदा होगा, इसके बारे में आप क्या कहते हैं? देखिए, कत्ल कभी बदला है इस्लाम में, लेकिन इसमें फ़र्क यह है कि ये इंसानों को हक नहीं दिया है कि वो जाके कत्ल कर दें, बस ये काम जो है ये गोया अदालत का और काजी का है, जो इस्लामी अदालत हो। बाकी ये कि जहाँ भी अदालत, तो अदालती निज़ाम को इसमें इन्वॉल्व करना होता है तब जाके। और उसमें भी है कि अगर आप किसी ने कत्ल किया है उसको माफ़ कर दें तो भी बहुत बड़ा अजर है, लेकिन अगर उसके वो रसा खड़े हो जाएं कि जी हम कातिल को माफ़ तो करेंगे लेकिन हमें दियत उसमें जो दी जाती है खूँ बहा, तो वो भी दिया जाएगा। लेकिन ये है कि अगर कोई बदला लेने पर आ जाए कि जी इसने कत्ल किया था हम भी बदला लेंगे, तो वो अदालत और काजी, इस्लाम का जो काजी है शरीयत की अदालत, वो उसमें गोया इंटरफेयर करेगी। वैसे किसी को हक नहीं है कि वो जाके दूसरे को कत्ल कर दे, ये आमतौर पे जाहिलियत में होता रहा है लेकिन इस्लाम का तरीका ये नहीं है। लेकिन कत्ल का बदला भी कत्ल से हो सकता है अदालत के ज़रिए से, तो बस ये है इंतकाम के बहुत तफसीलात हैं इसके अंदर। बाकी ये कि और सवालात करने से बात जो है सामने आती है, और कोई सवाल? अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब, मेरा नाम अलीज़ा रज़ा है और मैं राना लियाकत की स्टूडेंट हूँ। मेरा आपसे ये सवाल है कि हदीस रसूल है जो हम सब जानते हैं कि इंतकाम लेने से बेहतर दर्जा अव्वल उसका है जो माफ़ कर दे, ये बात जानते हुए भी हम इस अपने दिल को इस बात पर कायल क्यों नहीं कर पाते कि हम इंतकाम लेने से बेहतर है कि हम सामने वाले को माफ़ कर दें? बस मैं इसका जवाब, मेरा ख्याल है ये उन्होंने सवाल किया था उसमें दे दिया है, तो ये मैंने कहा था ना कि बड़ा कड़वा घूंट है, तो कड़वा घूंट और कड़वी दवा बड़ी मुश्किल से पी जाती है। बस ये है कि इसमें हिम्मत से काम लें, माफ़ कर दें तो फिर अपने दिल पर जबर करें, और ज़ाहिर है कि ज़िंदगी में ऐसे बहुत से मौके आते हैं कि इंसान को बड़े बड़े सब्र से गुजरना पड़ता है, तो इसमें तो बस सब्र का ही दामन थामा जा सकता है। और बस जब माफ़ करें तो अल्लाह की रज़ा के लिए करें, वो भी ये नहीं कि बस मैंने एहसान किया, एहसान ठीक है एहसान तो हो ही गया, लेकिन अल्लाह की रज़ा के लिए करें तो सब्र भी जल्दी आ जाएगा और इंसान फिर जल्दी उसको भुला भी देगा उस चीज़ को। तो बस अब ये है कि इंतकाम के ऊपर जो भी हमारी गुफ्तगू हुई है उसका लुब्बे लुबाब यही है कि भाई हम टॉलरेंस पैदा करें अपने अंदर सब, और ये कि इससे बचें। इसका ये नतीजा जो है परेशानी का, बस ये तो बिल्कुल अंडरस्टूड बात है कि परेशानियां तो बढ़ती हैं, लेकिन अगर इंसान इस ये फैसला कर ले अपने आप को परेशानियों से बचाने के लिए, तो ये ज़्यादा अच्छा और आसान नुस्खा है। तो मैं समझता हूँ कि बस यही गुफ्तगू का हासिल है। अल्लाह ताला हमें सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।